السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام اسمت اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل دی اے آئی او یو۔ امید ہے تمام فرینڈس خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو بہت زیادہ شارٹ ہونے والی ہے۔ دو اپ ڈیٹ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی طرف سے آئی ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہیں۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کر دینا ہے، چینل سبسکرائب کر دینا ہے، کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹ کر دیجیے گا۔ تو بغیر آپ کا ٹائم ویسٹ کرتے ہوئے اپنی ویڈیو کو شروع کر دیں۔ سب سے پہلی ہماری اپ ڈیٹ یہ ہے کہ جن طالب علموں نے ایڈمیشن کروایا تھا بی اے بی کام بی ایس بی ایڈ اور ماسٹر کے اندر، جنہوں نے کنٹینیو ایڈمیشن کروایا تھا، باقی جن کلاسز کے اندر یونیورسٹی نے طلبہ نے فریش ایڈمیشن کروایا تھا، ان کے جو ایڈمیشن ہیں وہ تقریباً 99% طالب علموں کے کنفرم ہو چکے ہیں۔ ابھی کنفرمیشن میں ایس ایم ایس والی کنفرمیشن نہیں کر رہا، میں آن لائن ایڈمیشن کنفرمیشن کی بات کر رہا ہوں۔ جتنے بھی طالب علموں نے آن لائن اپنا ایڈمیشن کروایا تھا، ان تقریباً 99% طالب علموں کے ایڈمیشن جو ہے وہ کنفرم ہو چکے ہیں، اور ان کے یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ جو ہیں وہ بھی یونیورسٹی کی طرف سے ان کو بھیج دیے گئے ہیں اسی اکاؤنٹ کے اوپر۔ جو فریش کینڈیڈیٹ ہیں وہ اپنا اکاؤنٹ اوپن کریں گے، جہاں پر انہوں نے اپنا جو ڈاکومنٹس وغیرہ اپلوڈ کیے تھے وہاں پر آپ کو یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ آ جائے گا۔ اگر کسی شاپ سے آپ نے ایڈمیشن کروایا تو شاپ والے سے رابطہ کریں اور ان کو کہیں کہ وہ اکاؤنٹ اوپن کریں، وہاں پر آپ کو یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ مل جائے گا۔ اور جو جاری طالب علم ہیں وہ اپنا سی ایم ایس کا اکاؤنٹ اوپن کریں، اکیڈمک ریکارڈ کے اوپر کلک کریں، کورس ہسٹری کے اوپر کلک کریں۔ اگر وہاں پر آپ کے سیمسٹر سفر 24 کے سبجیکٹ شو ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کا ایڈمیشن جو ہے وہ کنفرم ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ ہماری جو اگلی اپ ڈیٹ ہے وہ کریکشن کے حوالے سے ہے۔ سیمسٹر سپرنگ 24 کی کریکشن کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 16 جون ہے۔ ابھی کریکشن کیا ہے، اگر کسی طالب علم نے اپنا نیم چینج کروانا ہے، والد صاحب کا نیم چینج کروانا ہے، اپنا جینڈر چینج کروانا ہے، ڈیٹ آف برتھ چینج کروانی ہے، ایڈریس چینج کروانا ہے، اپنی پکچر چینج کروانی ہے، یا اس کے علاوہ مزید اپنا موبائل نمبر وغیرہ چینج کروانا ہے، جتنا بھی پرسنل ڈیٹا انہوں نے اپنا چینج کروانا ہے تو وہ 16 جون تک چینج کروا سکتے ہیں۔ پروسیس یہی ہوگا کہ آپ اپنا سی ایم ایس کا اکاؤنٹ اوپن کریں گے، اسٹوڈنٹ سروس ریکویسٹ کے اندر جائیں گے، وہاں پر آپشن ہوگا کریکشن پرسنل ڈیٹا، وہاں پر جا کر آپ جو میٹرک کی سند اور آپ کا آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ آپ لازمی طور پر اپلوڈ کریں گے یا بے فارم اپلوڈ کریں گے تو ہی جو بھی آپ کریکشن کروانا چاہتے ہیں وہ آپ کی کریکشن جو ہے وہ ہو جائے گی۔ یاد رہے 16 جون کے بعد کریکشن نہیں کی جائے گی۔ اگر کوئی طالب علم سبجیکٹ بھی چینج کروانا چاہتا ہے وہ بھی 16 جون سے پہلے ریکویسٹ جو ہے وہ جمع کروا دے۔ تو میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، اپ ڈیٹ آپ کو اچھی لگے گی۔ ملتا ہے ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت۔